बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल जंजू। नाज़रीन, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर पिछले 24 घंटों से जो ताज़ा तरीन अपडेट या डेवलपमेंट्स हैं, इस पे बात करेंगे, जिसमें बलोचिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल, पारा चिनार, आज़ादी सहाफ़त या डिजिटल दहशत गर्दी पे बात करने से पहले मैंने पहले भी बताया था कि जो इस्लामाबाद के अंदर लियाकत बाग के अंदर जमात इस्लामी का जो धरना है, जो ये कहा जाता है कि वो आम आदमी की आवाज़ है, बिजली के बिल ज़्यादा आए हैं, उस पे वो धरना है, या आईपीपी जो इंडिपेंडेंट पावर प्रोजेक्ट्स हैं उस हवाले से किस तरह से करप्शन होती रही है इस पे। लेकिन ये कहना कि जो जमात इस्लामी का धरना है ये खालिसतन जमात इस्लामी की तरफ से है, या उनकी अपनी आवाज़ है, या उनके अंदर कहीं अवाम की हमदर्दी जाग चुकी है, ये इस पे है। तो इस पे बहुत से ऐसे सवाल थे जो पहले भी पैदा होते थे, लेकिन आज उन सवालों ने बिल्कुल 100% इस बात को ज़ाहिर कर दिया कि ये जो धरना है ये ना जमात इस्लामी की अपनी आवाज़ है, और ना ही इसके अंदर कोई अवाम की हमदर्दी या अवाम का वो दर्द शामिल है जो पिछले 6 दिनों से ये धरना है वहाँ पे। लेकिन रोज़ाना की बुनियाद पर हाफ़िज़ नईम साहब वहाँ तकरीर करते हैं, धमकी देते हैं, ये ना माना गया तो हम ये कर देंगे, ये ना माना गया तो हुकूमत गिराने की तरफ जाएंगे, बिजली के बिल यूं ना कम हुए तो हम ये तूफ़ान बर्पा कर देंगे, आईपीपीज़ पे अगर बात ना हुई तो हम पाकिस्तान को उलट पलट कर रख देंगे। और जिससे ये लगता था कि शायद पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसी जमात है जो जाग चुकी है, लेकिन ये सब का सब ना सिर्फ स्क्रिप्टेड है, ये मैनेज्ड है, बल्कि ये पाकिस्तान के अंदर वही खेल खेला जा रहा है जो पिछले 50 सालों से खेल खेला जा रहा है। बदकिस्मती से ये है कि पाकिस्तान के अंदर कहीं ना कहीं ऐसे सियासी लोग मौजूद होते हैं जो किसी न किसी हवाले से वक्त आने पे ऐसे मोहरे की जगह इस्तेमाल होते हैं जो मोहरा बिल्कुल बेकार होता है, लेकिन वो बादशाह को या फिर वो जो शतरंज की चाल होती है उसमें वो रास्ता देता है बादशाह को कि वो वहाँ से निकलता है और फिर वो अपने मुखालिफिन पे हमला करता है। जमात इस्लामी का ये जो धरना है जिसमें बिलों के हवाले से बात की जाती है, हाफिज़ नईम साहब ने कहा कि इसमें पीटीआई के लोग भी आ सकते हैं, इसमें नून लीग के लोग भी आ सकते हैं, इसमें पीपल्स पार्टी के लोग भी आ सकते हैं, क्योंकि बिल जो ज़्यादा आए हैं वो सिर्फ जमात इस्लामी के नहीं सबके आए हैं। फिर इसी धरने को जेल के अंदर इमरान खान ने भी सराहा और इमरान खान ने भी कहा कि ये ठीक है और इसमें पीटीआई के लोग भी शामिल हों। लेकिन आज जब शोएब शाहीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाकी कारकुनों के साथ जब झंडा लेकर उस धरने में शामिल हुए तो वहाँ पर स्टेज से भी ये कहा गया कि ये जो धरना है ये सिर्फ और सिर्फ जमात इस्लामी के लोगों का है, और फिर ये धरना यहाँ पे जो दूसरे लोग बैठे हैं वो ना हो। फिर वहाँ से शोएब शाहीन और उनके साथ जो दूसरे साथी थे उनको उठाया गया, लेकिन शोएब शाहीन ने फिर वहाँ पर आकर ये कहा कि हम धरने में बैठे थे, हमें धमकी आई है कि आप यहाँ से उठ जाएं, अगर आप यहाँ से नहीं जाते तो हम आपको अगवा करेंगे, उठाएंगे और फिर यहाँ से आपको गायब कर देंगे। ये वो सारी चीज़ें हैं जो ये ज़ाहिर करती हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो झूठ, फराड, दो नंबरी और सब के सब मीर जाफ़र और मीर सादिक वाला बयानिया अपना कर ये सही है, मैं सही हूँ, वो सही है, ये चीज़ गलत है तो इसको तब्दील कर दो, हर वो कानून, वो आइन, वो शिक उस तरमीम के अंदर डाल दो जिसमें मौजूदा फार्म 47 और इस रजीम चेंज का जो टोला है इसको नुकसान पहुँचाता है। चाहे वो अदालत के अंदर से फ़ैसला करवाएं, चाहे वो मखसूस नशिस्तों की बात हो, चाहे वो जो ट्रिब्यूनल्स के अंदर केस लगे हुए हैं उसकी बात हो, इलेक्शन की बात हो, मैंडेट वापस करने की बात हो, इमरान खान के केसेस की बात हो, या फिर आईएमएफ के हवाले से या कोई बात हो, या फिर एफआईए के जो केसेस इमरान खान के ऊपर या बुशरा बीबी के ऊपर किए गए हैं वो हों। फिर यहाँ पर बदकिस्मती ये भी है कि ये मीर जाफ़र, मीर सादिक ना सिर्फ सियासत के अंदर हैं बल्कि मीडिया के अंदर भी बैठकर ऐसा नैरेटिव झूठ बिल्ड करते हैं कि इनको महीने की जो लाखों की तनख्वाहें मिलती हैं वो सिर्फ और सिर्फ इस झूठ की खातिर मिलती हैं कि
آپ یہ کہیں کہ عمران خان نے گھٹنے ٹیک دیے، عمران خان نے یہ بات تسلیم کر دی، اور اس طرح سے ملک کے اندر جو سیاسی عدم استحکام پہلے سے ہے وہ مزید پیدا ہو۔ سیاسی عدم استحکام کے ساتھ ساتھ معاشی بدحالی بھی ہے، یہاں پر اقتصادی بدحالی بھی ہے، یہاں پر اخلاقی بدحالی بھی ہے، یہاں پر انسانی حقوق کی بدحالی بھی ہے، اور یہاں پر اگر یہ کہا جائے تو مکمل طور پر پاکستان کے اندر کسی قسم کی کوئی ایسی کرن نظر نہیں آ رہی جس سے عام آدمی کو فائدہ ہو۔ اب سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ جماعت اسلامی کے اس دھرنے کو کرنے سے کیا فائدہ ہوگا، لیکن اس کے پیچھے جو اسکرپٹ ہے وہ صرف یہی ہے کہ اس وقت پاکستان کے اندر جتنی عوام ہے وہ سب سے زیادہ نفرت نون لیگ سے کرتی ہے، اس کے بعد پیپلز پارٹی سے کرتی ہے۔ یہ دو سیاسی جماعتیں اب پاکستان کے اندر سے بیانیے کی حد تک رہ گئیں، ٹک ٹاک کی حد تک رہ گئیں، یا صرف اور صرف یہ کاغذ کی حد تک ہیں۔ اگر یہ گراؤنڈ پہ الیکشن لڑیں تو اس وقت پاکستان تحریک انصاف کا ایک ان ناؤن بندہ ہوٹل سے اٹھ کر ویٹر بھی اگر جھنڈا لے کر آئے، ٹکٹ لے کر آئے اور الیکشن لڑے تو وہ پاکستان نون لیگ کے نواز شریف، مریم نواز یا بڑے بڑے جو اپنے آپ کو سیاستدان کہتے ہیں ان کو شکست دے سکتا ہے۔ لہٰذا اس چیز کو شفٹ کرنے کے لیے انہوں نے جماعت اسلامی کو لانچ کر کے عوام کی جو توجہ تھی وہ اس طرف شفٹ کی، لیکن ہوتا یہی ہے کہ جب نیت خراب ہو، جب لوگوں کی اس طرف توجہ نہ ہو تو پھر یہ سارے کا سارا خود بخود جو تیار کیا ہوا ڈھانچہ ہوتا ہے یہ دڑام سے گر جاتا ہے۔ اور یہ چیز واضح ہو گئی کہ لوگوں کو جماعت اسلامی کی طرف راغب کرنے کی، یا جماعت اسلامی کو پاکستان کی چوتھی بڑی سیاسی جماعت بنا کر پیش کرنے کی جو کوشش کی جا رہی ہے وہ مسلسل ناکامی کی طرف جا رہی ہے۔ نہ حافظ نعیم صاحب بجلی کے بل کم کروا سکیں گے، نہ وہ آئی پی پی پہ کوئی بات کروا سکیں گے، اس پہ جو کرپشن ہوئی ہے، اور نہ ہی وہ حکومت گرا سکیں گے۔ یہ صرف اور صرف عوام کے اندر توجہ ادھر ادھر اور میڈیا کے اندر کچھ اس طرح سے جو ڈسکس ہو رہی ہوتی ہے اس کی توجہ دوسری طرف کرنے کی کوشش ہے۔ اور میڈیا بھی مکمل طور پر حافظ صاحب کی، چاہے وہ 1 گھنٹے کی تقریر ہے، آدھے گھنٹے کی تقریر ہے، وہ دکھاتے ہیں، اور روز ایک ہی تقریر ہوتی ہے لیکن اس میں کوئی مزید پیش رفت نہیں ہوتی۔ اور آج جس طرح سے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو وہاں سے اٹھایا، اور پھر جس طرح سے شعیب شاہین نے کہا کہ مجھے دھمکیاں آئی ہیں، تو اس سے پھر واضح ہو جاتا ہے کہ یہ وہ اسکرپٹ ہے جو باقاعدہ مینج کیا گیا ہے، جو باقاعدہ تیار کیا گیا ہے۔ پھر یہ سارے کے سارے جو لوگ ہیں، یہ جو مقتدرہ ہے، یہ جو طاقت ہے، اسٹیبلشمنٹ ہے، سیاستدان ہے، میڈیا ہے، یا اس کے اندر جو بیوروکریسی ہے، یہ ایک طرف پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کو جھوٹا قرار دینے، اسے ناکام کرنے میں لگی ہوئی ہے۔ دوسری طرف بلوچستان کے اندر جو مارنگ بلوچ اپنے حقوق کی تحریک، جو اغوا شدہ، جو غائب شدہ لوگ ہیں بلوچی، ان کے لیے جو آواز اٹھا رہے ہیں، ان کو گرفتار کیا گیا، ان کے ساتھ ظلم کیا گیا، اور پھر اس طرح سے بلوچیوں کو ان کے ساتھ جو فسطائیت کی جا رہی ہے اس کو نہ میڈیا دکھا رہا ہے اور نہ کہیں سے وہ رپورٹ ہوتا ہے۔ پھر ساتھ ہی اس کے ساتھ جڑا ہوا دوسرا جو المیہ ہے وہ پارا چنار کے اندر، چاہے اس کو مذہبی یا سیاسی یا کوئی بھی رنگ دے دیں، وہاں پر بھی اسی طرح کی صورتحال ہے کہ پتہ نہیں چلتا کہ کون زیادہ مرتا ہے، شیعہ سنی فساد ہیں، وہ سیاسی ہیں، غیر سیاسی ہیں، یا دہشت گردی ہے، یا کیا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں سامنے رکھ کر واضح طور پر یہ پتہ چلتا ہے کہ پاکستان کے اندر، پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے چند سو وہ لوگ ہیں جو بکے ہوئے ہیں، جن کا تعلق اختیار کہ اس عہدے پہ ہے، جو صرف طاقت رکھتے ہیں فی الحال وقتی طور پر، کہ چاہے وہ کسی شک کو چینج کر دیں، چاہے وہ کسی کو اغوا کر دیں، چاہے وہ کسی کو اٹھا دیں، کسی کے خلاف کوئی پرچہ کٹوا دیں، انہیں کوئی پوچھے گا نہیں۔ اور دوسری طرف نون لیگ کو اس وقت بھی انہوں نے جو دو اپنے قانون یا ترامیم پیش کی ہیں الیکشن 2017 کے ایکٹ کے اندر، کہ آزاد امیدوار لڑے گا تو کیسے لڑے گا، دوسری جماعت میں جائے گا تو کیسے جائے گا، لیکن ان کا یہ والا جو فارمولہ ہے، یا یہ بھی جو ان کی کوشش ہے، یہ بھی جس طرح سے ماضی میں ساری کوششیں ناکام ہوئی ہیں اسی کی طرح یہ بھی ناکام ہوگی۔ اگلی ولاگ میں آپ سے بات کروں گا کہ کس طرح سے قاضی صاحب کو پیش کیا جا رہا ہے، اور کس طرح سے قاضی صاحب اس وقت پورے مقتدرہ کی امید ہیں، اور امید سے کس طرح سے اب آہستہ آہستہ جان نکلتی جا رہی ہے۔ ایک بار جنجو کی اجازت دیں، اللہ حافظ۔